बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम डायरेक्ट लाइन विद अजमल जामी। प्रोग्राम आप एक न्यूज़ की स्क्रीन पर जुम्मा हफ्ता इतवार 8:02 पर देखते हैं। सियासी मंजरनामा मुल्क का मुसलसल धुंधलाहट का शिकार है। बिलखसूस सुप्रीम कोर्ट से जब से ये फैसला आया मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो PTI को मिली, उसके बाद हमने देखा कि अता तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनके रहनुमा इमरान खान, आरिफ अलवी, कासिम सूरी समेत सबका जिक्र करते हुए 4 फैसलों से आगाह किया कि पाबंदी लगानी है इस पार्टी पर और इन 3 रहनुमाओं के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई करनी है और जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उस पर रिव्यू डालना है। बाहर बैठे जो सपोर्टर्स हैं उनके ID कार्ड्स और पासपोर्ट्स बंद करने हैं। लेकिन हम ये देखते हैं कि इस फैसले के बाद मालूम होता है कि जो इत्तेहादी है हुकूमत की, जिनकी वजह से हुकूमत इन पार है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उसे ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। और यही वजह है कि फैसला कर चुकने के बाद आज लीगी क़यादत ईवान सदर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से बशमूल सदर आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात कर रही है और उन्हें एतमाद में ले रही है। और आज की ताज़ा खबर जो मुझे वहाँ से मिली, पीपल्स पार्टी की क़यादत ने यही शिकवा वहाँ किया और बाकायदा शिकवा किया कि ऐसे फैसले करने से पहले मुशावरत की जाती तो सूरत हाल कुछ और होती। यही वजह है कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा जो थे वो इंडिविजुअली भी स्टेटमेंट्स दे रहे थे कि ये पाबंदी का फैसला मुस्बत नहीं होगा, इसके असरात होंगे, रद्द-ए-अमल होंगे। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद की जब बात आई तो हम देखते हैं कि हुकूमत वक्त भी उस पर एतराज़ करती दिखाई दे रही थी। फिर खबर मिल रही है कि पार्लिमान का भी हंगामा खेज़ इजलास होने जा रहा है इसी मुद्दे पर। और फिर हम देखते हैं कि मरियम नवाज़ मोहतरमा वज़ीर आला जो पंजाब की हैं, वो भी जजेस के नाम एक पैगाम दे। और साथ आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो प्रेस रिलीज़ आई, कल भी इजलास हुआ, आज भी इजलास हुआ, उसके पहले पैराग्राफ में तो इलेक्शन कमीशन कहता है कि हमने अमल दरामद का फैसला किया है जो सुप्रीम कोर्ट की हिदायत हैं। लेकिन उसके आखिरी पैराग्राफ बड़े दिलचस्प हैं। आखिरी पैराग्राफ पढ़ें तो मालूम होता है कि इलेक्शन कमीशन मोर और लेस वही बात कर रहा है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कर रही है। मसलन वो ये कहते हैं कि PTI इस केस में ना तो इलेक्शन कमीशन में पार्टी थी और ना ही पेशावर हाई कोर्ट के सामने पार्टी थी और ना ही सुप्रीम कोर्ट में पार्टी थी। यही नहीं बल्कि वो कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने किसी फैसले की गलत तशरीह नहीं की। इलेक्शन कमीशन ने PTI के इंटर पार्टी इलेक्शन को दुरुस्त करार नहीं दिया। तौजीहात बयान कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जो क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा, काजी फैसल साहब ने कहा, जनाब चीफ जस्टिस ने के इलेक्शन कमीशन ने गलत तशरीह की, उससे इनकारी हैं। फिर वो मौक़िफ़ ऑप्ट कर रहे हैं जो इस वक्त की हुकूमत का मौक़िफ़ है कि PTI तो फरीक थी ही नहीं, उन्हें नशिस्तें कैसे मिल गईं। तो ये प्रेस रिलीज़ जहाँ एतराफ़ है कि हम अमल दरामद करेंगे, वहीं इस बात का सबूत भी है कि नहीं, अमल दरामद में शायद ताख़ीर हो। ये एक प्रेस रिलीज़ की हद तक ही मामला था। और फिर मरियम नवाज़ भी आज बोली। यही नहीं बल्कि इस सारी बहरानी कैफियत में हम जब देखते हैं ख्वाजा आसिफ साहब को, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग वज़ीर दिफा हैं, वो कॉन्स्टिट्यूशनल मेल्टडाउन की बात कर रहे हैं, आइनी बहरान की बात कर रहे हैं, टेक्नोक्रेट्स की बात कर रहे हैं, जो कि बड़ी अलार्मिंग बात है। अगर हुकूमती ज़िम्मेदार ये बात करेंगे तो ऑब्वियसली सहाफ़ी, तज़िया निगार वो भी इस मुद्दे को फिर ज़ेर बहस लेके आएंगे। मेरे साथ आज प्रोग्राम में बात करने के लिए तशरीफ़ रखते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा मियां जावेद लतीफ़ साहब। हमें प्रोग्राम के अगले हिस्से में ज्वाइन करेंगे तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब रऊफ़ हसन साहब। और हमारी कोशिश होगी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ भी शामिल करें कि आज जो ईवान सदर में बैठक हुई वहाँ क्या तय पाया है। ये तो अज़ाइम है जो नून लीग की क़यादत जिसका इजहार कर रही है, आइनी हाथों से निमटा जाएगा। किससे, ये आप उनके बयान से ख़ुद समझ सकते हैं। ये है सूरत हाल। मियाँ साहब, जहांदीदा सियासतदान आप भी, कई दिहाइयों से सियासत के उतार चढ़ाव को आप देख रहे हैं, अपनी पार्टी के सामने भी शिकायत करते हैं, मशवरे भी उन्हें देते हैं, खुलकर बात करते हैं आप, इसीलिए हम आपको ज़हमत भी देते हैं। ये जो ख्वाजा साहब कह रहे हैं गैर यकीनी किसी सूरत हाल है, अगर एक ज़िम्मेदार वज़ीर ये बयान देगा तो उसका मतलब क्या होगा? क्यों है गैर यकीनी और काहे की गैर यकीनी? देखें जामी साहब, बात तो कही है ख्वाजा आसिफ साहब ने। बदकिस्मती ये है कि कोई हकीकत बयान कर दे तो उसको किसी और तनाज़र में लिया जाता है। कोई गोल बात करे, छुप छुपा के कुछ कहे तो उसको और तनाज़र में लिया जाता है। बात ठीक है कि इस वक्त ना सिर्फ सियासी बहरान है बल्कि माशी बहरान भी है, आइनी बहरान भी है। और ये सारे बहरान जो हैं हम ख़ुद पैदा करने वाले हैं। और सबसे बड़ा कसूरवार आइन की तशरीह करने वाले लोग हैं। और आइन की तशरीह करने वाले लोग अगर आइन रीराइट करना शुरू कर दें और आइन बनाने वाले आइन की तशरीह करना शुरू कर दें तो फिर इस तरह के बहरान पैदा होते हैं। आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में आज तक ये होता आया है कि कोई भी
طاقتور حلقوں نے فیصلہ لیا یا فیصلہ کروایا تو آئین کی تشریح کرنے والوں سے انصاف فراہم کرنے والوں کے کندھے ہی استعمال کیے گئے. ٹھیک. اور آج مجھے کسی سے شکایت نہیں ہے. میں تو ایک وہ بات کہہ رہا ہوں جو ہر دوسرا بندہ بات کر رہا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ جہاں آپ ایک جماعت کی ریکویسٹ، درخواست، ان کی ایک اپیل سنتے ہیں تو یہ میرے جیسا ان پڑھ آدمی بھی کہے گا کہ اپیل کا فیصلہ تو آنا چاہیے اور جو آئین قانون کہے اس کے مطابق آنا چاہیے. مگر میرے جیسے بندے کو بھی نظر آ رہا ہے کہ ایک بندہ کوئی اپیل کر ہی نہیں رہا، کوئی ڈیمانڈ کر ہی نہیں رہا آپ سے، اور آپ اس کو اس کے گھر جا کے اچھا جملہ کہا کہ ہوم ڈیلیوری خواجہ آصف نے کہا، جو مطلب بات یہ ہے کہ پھر آپ متاثر ہوں گے مقبول فیصلوں سے، پھر آپ متاثر ہوں گے کسی کی مقبولیت سے، پھر آپ متاثر ہوں گے سوشل میڈیا کیمپین سے، پھر آپ متاثر ہوں گے کہ لوگ کیا سننا چاہتے ہیں. آئین قانون جو ہے میں دیکھتا آیا ہوں، سنتا آیا ہوں، اور ہمارا آئین قانون کہتا بھی یہی ہے کہ آپ کے سامنے بھی قتل ہوا ہو خدا نخواستہ، مگر جب آپ فیصلہ کرنے کی سٹیج پہ آتے ہیں، جب آپ کے ہاتھ میں انصاف کا ترازو ہوتا ہے، تو پھر آپ یہ نہیں دیکھتے کہ میں دیکھ رہا تھا. پھر یہ ہوتا ہے کہ مجھے جو شہادتیں ہیں یا میرا سامنے اب مجھے بساط احترام میاں صاحب، مجھے یہ لگتا ہے بساط احترام بڑی ناقص رائے ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ چاہے وزیر دفاع ہوں یا اس دن جو تارڑ صاحب نے پریس کانفرنس کی، شاید انہوں نے اس وقت تک وہ شارٹ آرڈر نہیں پڑھا تھا، کیونکہ ایک جج کی بات ہوتی، 2 کی، 3 کی، 4 کی، 5 کی، تو خاصی حد تک آپ لوگوں کے اشارے تھے. لیکن اوور ویلمنگ میجورٹی جب یہ فیصلہ دے 11-2 کا اور 8-5 کا، تو وہ پھر یہ منطق سمجھ نہیں آتی جو آپ بیان کر رہے ہیں. اور اس میں خود چیف جسٹس صاحب مندو خیل صاحب کے نوٹ کو سیکنڈ کر رہے ہوں، اور جو آپ یہ پلی لیتے ہیں کہ پی ٹی آئی نہیں تھی. کنول شوذب کے وکیل وہاں کون تھے؟ کنول شوذب پی ٹی آئی کی نمائندگی کر رہی تھی، سلمان اکرم راجہ وہاں پی ٹی آئی کی جانب سے وکیل تھے. اور جو انہوں نے شارٹ آرڈر میں جو ڈیٹیلز لکھی کہ کن وجوہات کی بنیاد پہ یہ فیصلہ کیا گیا ہے، حکومت کو اس کے اوپر بات کرنی چاہیے، اس کے اوپر ریویو لے کے جانا چاہیے. نہیں ایک سیکنڈ، بجائے اس کے کہ آپ پولیٹیکلی جی پلیز نہیں رک جائیں، میں عرض کرتا ہوں. مجھے یہ بتائیں پھر آپ کہ 62-63 آرٹیکل 62-63 کس کو آپ کہتے ہیں؟ صادق اور امین. آپ اس پہ فیصلے سپریم کورٹ دے نہیں چکی. پھر مجھے یہ بتائیں کہ بیان حلفی آپ کس کو کہتے ہیں، جس پہ آپ نے 2/3 اکثریت رکھنے والے پرائم منسٹر کو نکالا تھا نا؟ آپ نے یہ کہا تھا کہ آپ نے جو حلف نامہ دیا ہے اس کے مطابق آپ نے یہ نہیں بتایا کہ آپ نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی، اور وہ مینشن نہیں کیا، حالانکہ یہ بھی ساتھ وہ اقرار کر رہے ہیں کہ آپ نے تنخواہ نہیں لی تھی، مگر کیونکہ آپ نے ذکر نہیں کیا لہٰذا آپ صادق اور امین نہیں رہے. پھر مجھے یہ بتائیں کہ ایک بیان حلفی ایک ممبر دیتا ہے کہ میں سنی اتحاد کونسل میں شامل ہو رہا ہوں یا ہو گیا ہوں، تو پھر مجھے یہ بتائیں کس کو حق یہ پہنچتا ہے کہ وہ یہ کہے کہ آپ دوسرا بیان حلفی دے دیں کہ میں پہلے جامی صاحب کے ساتھ تھا، اب میں جاوید کے ساتھ ہو گیا ہوں. میاں صاحب یہ تو پھر ایک عدالتی مباحثہ ہو جائے گا نا میرا اور آپ کا. اگر آپ کی یہی منطق درست ہو تو اگر میں بالفرض اگر آپ کی منطق مان لوں تو اسی منطق کے تحت وہ کون سا ضابطہ ہے کہ جو مخصوص نشستیں خاص جماعت کو ملنی چاہیے اسے دینے کی بجائے پیپلز پارٹی کو، نون لیگ کو، جے یو آئی فے کو دے دی جائیں؟ یہ کون سا ضابطہ ہے؟ ہاں یہ بات آپ درست کہہ رہے ہیں. کسی طور پہ اخلاقی طور پہ آپ کا رائٹ نہیں بنتا کہ جو سیٹیں اسپیشل سیٹیں ان 3 جماعتوں کے اندر تقسیم کی گئی. یہ بات درست آپ کہہ رہے ہیں، مگر دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا آئین قانون کیا کہتا ہے. بھائی آئینی حکم آپ کے ہوں،
آپ اپنی اپیل میں وہ چیزیں مانگ نہیں رہے ہو، آپ ایک غلطی کر رہے ہو، تو آپ کو یہ کیا جسٹس ثاقب نثار کی عدالت ہے، سعید کھوسہ صاحب کی عدالت ہے، یا جسٹس بدیال صاحب کی عدالت ہے؟ یہ جسٹس قاضی فائصہ کی عدالت ہے۔ ایک سیکنڈ یس رک جائیں، پھر یہیں رکیں کہ آپ کو یہ حق حاصل ہوگا وہاں، یہ آپ کو رعایت ہوگی، سہولت ہوگی وہاں کہ آپ نے جو غلطی کی ہے وہ آپ کو درست کر دیں کہ نہیں، اگلے دن یا اگلی تاریخ پہ یہ آپ درست کر کے لیں، اب مان لیا جائے گا۔ جبکہ آپ کسی اور کو یہ رعایت دینے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، بلکہ آپ کہیں گے کہ کیونکہ آپ نے غلطی کی ہے، قانون آپ کو اجازت نہیں دیتا، قانون آپ کو سزا دیتا ہے، آپ اس کو سزا میاں صاحب عدالتوں میں سپلٹ پایا جاتا ہے، اختلاف رائے پایا جاتا ہے، 2-4 ججز سے آپ کو شکایت ہو سکتی ہیں، 2-4 کو پی ٹی اے کو بھی ہو سکتی ہیں۔ میں یہ کیسے مان لوں کہ بشمول چیف جسٹس 11-2 اور 8-5 سے اکثریتی فیصلے کو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ مقبولیت سے متاثر شدہ ہیں، بشمول چیف جسٹس؟ نہیں، ایک سیکنڈ، میں کو کہنا چاہتا تھا جو آپ نے کوٹ کیا تھا خواجہ آصف صاحب کو، آپ نے کہا تھا کہ آج ایک آئینی بحران پیدا ہو چکا ہے، ایک ایسی خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں ہے کہ ملک، یہ آپ نے جو کلپ سنایا جی خواجہ صاحب، خواجہ صاحب کے حوالے، ٹھیک ہے۔ اب آ جائیں جو خواجہ صاحب کے حوالے سے آپ نے یہ بات کی ہے، مجھے یہ بتائیں کہ کیا آئینی بحران آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ اور آئینی بحران پیدا کب ہوتا ہے؟ پھر آپ مجھے یہ کہنے کی اجازت دیں کہ پاکستان کے اندر تمام اداروں میں سیاست ہو رہی ہے۔ میاں صاحب میں نے تو خیر آپ سے اور موضوع پہ بات بھی کرنی ہے، یہ لمبا ہو جائے گا موضوع۔ آئینی بحران حضور تب پیدا ہوتا ہے جب آپ آئین اور قانون کے اوپر عمل درآمد سے اجتناب کریں۔ سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا ہے، الیکشن کمیشن کہہ رہا ہم اس پہ عمل درآمد کریں گے، آپ عمل درآمد ہونے دیں یا ریویو میں جائیں، جو کہ آپ جا رہے ہیں۔ جب آپ سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کریں گے تو آئینی بحران پیدا ہوگا نا، کیونکہ آپ آئین کے مطابق جو تشریح کی گئی، جو فیصلہ سنایا گیا ہے، بحران تو پیدا ہوتا ہے جب آپ فیصلوں پر عمل نہیں کرتے۔ فیصلے پر عمل کر لیں، بحران ختم ہو جائے گا۔ نہیں، آپ دونوں باتیں درست کہہ رہے ہیں کہ جب آپ فیصلوں پہ عمل درآمد نہیں کرتے تب بحران پیدا ہوتا ہے، جب آپ آئین کی غلط تشریح کرتے ہیں، کسی کی ضرورت کے تحت کرتے ہیں، تب بحران پیدا ہوتا ہے۔ اور یہ آج نہیں پیدا ہوا، اس کو پچھلے 2017 سے یہ سلسلہ شروع ہوا ہے اور آج تک رکنے کا نام نہیں لے رہا۔ آپ دیکھیں کہ یاد ہوگا کہ پنجاب کے بلدیاتی ادارے سپریم کورٹ نے بحال کیے اور عمران خان کے دور میں کیے، آپ کو یاد ہوگا، بالکل ٹھیک، اور 9 ماہ گزر گئے، اس وقت کی حکومت نے سپریم کورٹ کے فیصلوں پہ عمل درآمد نہ کیا۔ کسی نے نہیں کہا کہ یہ آئینی بحران پیدا ہو چکا ہے، کسی نے نہیں کہا۔ میاں صاحب آپ مجھے ایک بات بتائیں نا، کیا پی ٹی آئی پر بین لگنا چاہیے؟ ایک سیکنڈ یہ جملہ مجھے کہنے کی اجازت دیں، میں آپ کو دوسرا، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے ایک فیصلہ دیا جب پنجاب میں عدم اعتماد ہوا تو اس وقت ایک ججمنٹ دی، کیونکہ ضرورت اس بات کی تھی کہ کوئی ووٹ کاسٹ کرے گا نہ وہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا اور وہ ڈی سیٹ بھی ہو جائے گا، ایک فیصلہ دیا۔ اسی سپریم کورٹ نے اسی پنجاب میں دوسرا عدم اعتماد آیا، اسی سیشن میں آیا تو دوسرا فیصلہ دے دیا کہ ووٹ کوئی دے گا، کاؤنٹ بھی ہوگا اور ڈی سیٹ بھی نہیں ہوگا۔ مجھے یہ بتائیں اس وقت آئینی بحران پیدا نہیں ہوا تھا؟ اور یہ کیا غلط تشریح نہیں تھی؟ اور یہ کیا آئین کو ری رائٹ کرنے کی بات اس وقت نہیں کرنی چاہیے؟ آپ کی رائے ہے بالکل ٹھیک۔ میاں صاحب اب میں نے بات کرنی ہے جو پی ٹی اے کے حوالے سے حکومت آپ کی فیصلے کر رہی ہے بین لگانے کے اوپر، پیپلز پارٹی بھی نالا ہے، انہیں بر وقت آن بورڈ نہیں کیا گیا، اور آگے حل کیا آپ دیکھ رہے ہیں اس بحران سے جس کو آپ خواجہ صاحب بحران کہہ رہے ہیں؟ میرے ساتھ آپ رہیں، چھوٹی سی میں بریک لے رہا ہوں۔ میاں جاوید لطیف صاحب آج ٹریک لائن میں شریک گفتگو ہے۔ میاں صاحب آپ کی ایک لمبی جد و جہد ہے، پولیٹیکل لیگیسی ہے، ڈو یو تھنک سو ایک جماعت جس کے پاس 2/3 ایک صوبے میں ہو، پنجاب میں اپوزیشن ہو، وفاق میں سب سے بڑی جماعت ہو، ایسی جماعت کو بین کرنا درست فیصلہ ہے؟ دیکھیں جامی صاحب، کسی بھی سیاسی جماعت کو بین کرنا غلط ہے، ٹھیک،
اس سے ریاست کو نقصان پہنچتا ہے. بالکل ٹھیک. مگر مجھے یہ بتائیں 9-10 مئی کرنے والی جماعت کو آپ سیاسی جماعت کہہ سکتے ہیں؟ ان لوگوں کو سزا دیں. آپ بنو میں ایک سیکنڈ، کل کو بنو میں جو بنو چھونی پہ حملہ کرنے والے ہیں وہ ایک سیاسی جماعت بنا لیتے ہیں، تو کل کو کوئی ان کو سیاسی جماعت کہے گا؟ ٹھیک نہیں کہہ سکتا. اب آ جائیں کہ آپ کی جماعت کی لیڈرشپس کا ایکٹ جو ہے وہ بتا رہا ہوتا ہے کہ آپ ایک سیاسی جماعت کا ذمہ دار جماعت کا رول ادا کر رہے ہیں یا عسکری ونگ بنا کے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ تحریک لبیک پہ کس نے بین کیا تھا اس کو؟ عمران خان نے. اور عمران خان نے کیوں اس کو بین کیا تھا؟ اس کے عسکری ونگ کی وجہ سے. اور مجھے یہ بتائے کوئی کہ کیا تحریک انصاف کو آپ یہ اجازت کھلی چھٹی دیں گے کہ وہ آئین قانون کو بھی نہ مانے؟ اور یہ سلسلہ ایک دن نہیں میاں صاحب، اس سے جڑا ایک اور سوال آپ کی خدمت میں، ایک سوال اور آپ کی خدمت میں. آپ کی جو الائے ہے پاکستان پیپلز پارٹی، آج اس سے مشاورت ہو رہی ہے. اتنی اہم پریس کانفرنس طارق صاحب کر رہے ہیں اور اتحادیوں کو آن بورڈ کیے بغیر کر رہے ہیں. آج جا کے ان کو سمجھانا پڑ رہا ہے اور وہ بھی شکوہ کر رہے ہیں کہ یہ فیصلے ان کے کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. یہ درست پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے؟ بالکل نہیں ہے. بالکل اتحادیوں کو پہلے آن بورڈ لینا چاہیے. آج جو ضرورت پیش آ رہی ہے یہ پہلے کیوں نہیں کی گئی؟ یہ بات درست ہے آپ کی، مگر یہ بات غلط نہیں ہے جو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ 9-10 مئی کو عسکری ونگ سامنے نہیں آیا. 2014 میں جب دھرنے دیے گئے تھے تو پولیس وین سے خود عمران خان نے قیدیوں کو چھڑوایا تھا. پھر آپ یہ دیکھیں کہ اس کی موجودگی میں اور کیا نام تھا ڈاکٹر عارف علوی صاحب اور عمران خان صاحب کی دونوں کی آڈیو جو لیک ہوئی تھی کہ حملہ پی ٹی وی پہ ہو گیا ہے یا پارلیمنٹ پہ ہو گیا ہے، یا جس طرح کی وہ زبان استعمال کرتے تھے پرائم منسٹر کے حوالے سے، پھر جس طرح انہوں نے رائے ونڈ چوک پہ ایک جلسہ کیا اور کہا کہ ایک آخری سوال آپ سے یہ فرمائیں کہ ایک عالمی ادارہ جو فچ ہے وہ کہہ رہا ہے 18 ماہ کی حکومت ہے. خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں آئینی بحران ہے. ٹیکنوکریٹس کی بات بھی وہ کر رہے ہیں. آپ بھی دور اندیش ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ کچھ گڑبڑ ہونے جا رہی ہے؟ دیکھیں، گڑبڑ تو کافی عرصے سے چل رہی ہے، جو کبھی کم ہو جاتی ہے اور کبھی زیادہ ہو جاتی ہے. آج کل ذرا زیادہ نظر آنا پھر سے شروع ہو گئی ہے. مگر کیا اس کے پیچھے صرف پاکستان کے اندر رہنے والے لوگ ہیں یا اس کے پاکستان سے باہر کی قوتیں بھی شامل ہیں؟ یہ بھی دیکھنا ہوگا جامی صاحب، یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ مدت پوری کرتی دکھائی دیتی ہے سرکار آپ کو؟ انوالو ہیں. جی، مدت پوری کرتی دکھائی دیتی ہے حکومت آپ؟ مدت ہے کون سی؟ 2/3 اکثریت رکھنے والی جماعت کو تو آپ مدت پوری کرنے نہیں دیتے. اور یہ جو مانگے تانگے کی سواریاں ہیں اور جو ایک مخصوص وقت میں مخصوص ارینجمنٹ کیا گیا، اس کو آپ کس طرح دیکھ سکتے ہیں؟ ہاں، جس کی جب تک ضرورت ہوگی اس طرح چلے گا. مگر یہ جامی صاحب ذہن میں رکھیں، جماعت حکومت میں ہے نہیں ہے، یہ حکومت وقت پورا کرے گی نہیں کرے گی، اس سے بڑا آج سوالیہ نشان یہ آ گیا ہے اور سوچنے کا مقام آ گیا ہے کہ وہ سپر پاور جو ہیں وہ پاکستان کے ان حالات سے کیا فائدہ اٹھانا چاہ رہی ہیں اور آپ کے نیوکلیر پروگرام تک رسائی کون حاصل بڑی کرنا چاہ کنسرننگ رہے ایشوز ہیں. obviously دہشت گردی بھی آن رائز ہے. یہ تو باقی جینوئن ایشوز ہے. لیکن جب مریم نواز صوبے کے چیف منسٹر یہ کہتی ہیں کہ آئینی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا، آئین ری رائٹ کیا جا رہا ہے، تو مجھے تو جھلکیاں یاد آ رہی ہیں 1907 کی، جسٹس سجاد علی شاہ. کیا کچھ ایسے مناظر ہمیں دوبارہ دیکھنے کو ملیں گے؟ دیکھیں، ایسے مناظر تو پچھلے 4 سال آپ کو 2 سال نظر آئے، مگر کسی نے زبان نہیں کھولی. کیا عمران خان نے لوور کورٹ سے لے کر جوڈیشل کمپلیکس ہو، ہائی کورٹ ہو، سپریم کورٹ ہو، اس پہ حملے نہیں کیے؟ مگر کسی نے نوٹس نہیں لیا. کسی نے یہ نہیں کہا کہ قبضہ کر لیا جوڈیشل کمپلیکس پہ مسلح لوگوں نے یا ہائی کورٹ کی عمارت قبضے میں لے لی. اگر وہ غلط ہے تو آپ بھی غلط کریں گے. ایک سیکنڈ، ہم نے اگر غلط کیا تھا جو جسٹس سجاد علی شاہ کا آپ ذکر کر رہے ہیں تو ہم نے بھگتا بھی تھا. انہوں نے بھگتا ہے؟
किसी ने नोटिस तक नहीं लिया, किसी ने FIR तक नहीं की, हम तो सजाएं भुगत के आए भाई। तो ये तो जो हो रहा है वो सबके सामने है। मियां साहब, मैं ये जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, मैं ये समझूं कि हुकूमत इस पर अमल दरामद नहीं होने देगी फिर? भाई मुझे ये बताएं कि जो आईनी बहरान पैदा करने वाले लोग होंगे उनसे भी तो कोई पूछेगा ना। आप आइन की तशरीह करते हैं आइन के मुताबिक और आप आइन लिखना शुरू कर देंगे तो ये सवाल तो उठेगा, और कानूनदान उठा रहे हैं, कौम उठा रही है, बल्कि जिनके हक में फैसला आया वो भी शर्मिंदा फिर रहे हैं कि अकीता की ये इन्होंने। चलिए, बहुत शुक्रिया जनाब मियां जावेद लतीफ़ साहब शरीक गुफ्तगू थे प्रोग्राम में। एक छोटी सी ब्रेक है, पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ भी लेना है और फिर रऊफ़ हसन साहब से भी आज गुफ्तगू होगी। यहाँ लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस आलिया नीलम चीफ जस्टिस हैं। उन्होंने बड़ा अहम फैसला लिया। जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के 8 जजेस थे उन्हें तब्दील करने से इनकार किया। बज़ाहिर ये एक बड़ा सेटबैक है टू द गवर्नमेंट इन पावर, क्योंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो भी मिले थे आके लाहौर हाई कोर्ट के उस वक्त अहदेदारान से। उन्होंने साथी जजेस के साथ खड़े होने का फ़िलहाल ये स्टैंस लिया है। अगर ये ट्रिब्यूनल इन्हीं जजेस के साथ काम करते हैं तो ऑब्वियसली ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स हैं, इलेक्शंस के हवाले से जो कंप्लेंट्स हैं वो एड्रेस होंगी। और फिर ख़बर ये भी आ रही है कि मुस्तक़बिल में शायद कोई लार्जर बेंच भी बने सुप्रीम कोर्ट में इसी मामले पर। तो ये वो मामलात हैं जिनको देख कर शायद हुकूमत वक्त से पहले कदरे बौखलाहट का शिकार है। दूसरी जानिब हम PTI को देखते हैं तो PTI और मौलाना के बीच फासले बढ़ गए थे, लेकिन आज खबर आई कि कमेटियों का ऐलान हुआ चाहता है। असद कैसर बार बार मौलाना को इंगेज कर रहे थे। ये दोनों जमातें भी एक दफ़ा दोबारा हमें एक पेज पर आती दिखाई दे रही हैं। टू अर्ली टू से, बट कुछ डेवलपमेंट इसमें ज़रूर हुई। साथ हम देख रहे हैं कि आज एक खबर मैंने सोशल मीडिया पर देखी कि असद कैसर साहब से मंसूब एक स्टेटमेंट चली एक TV चैनल के टिकर के ज़रिए, जिसमें कहा गया है कि शायद बानी PTI यानी इमरान खान साहब पीपल्स पार्टी से बातचीत के लिए तैयार हैं। अगर ऐसा होता है तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट होगी, क्योंकि डेडलॉक है पूरे मुल्क में सियासी तौर पर। सियासी जमातें एक दूसरे का वजूद तस्लीम करने से इनकारी हैं, आगे मिलकर बढ़ने के लिए इनकार कर रही हैं, एक दूसरे के वजूद को तस्लीम नहीं कर रही। ऐसे में अदालती फैसले जब आते हैं तो उन पर अमल दरामद से भी हिचकिचाहट का मुजाहरा किया जा रहा है। दीवान सदर में आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग की मुलाकात भी हो रही है। इस मुलाकात का भी हतमी स्टेटमेंट आनी है। इस वक्त की सबसे अहम खबर ईवान सदर से ही बनती है, जहाँ पे वज़ीर आज़म भी पहुँचे, उनके साथ उनकी काबीना के अहम तरीन वज़रा भी मौजूद थे। पीपल्स पार्टी के वफ़द भी वहाँ मौजूद था आसिफ अली ज़रदारी साहब की सरबराही में। तो असल मसला ये है, जो सवाल मैं खड़ा भी कर रहा हूँ बहसत सहाफ़ी, कि ये क्या एक तरफ़ा फ़ैसला था, आनन फ़ानन फ़ैसला था, किसी मसलहत के तहत फ़ैसला था, कोई बड़ा हुक्म था जिस पे फ़ौरन अतात आर्डर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी? इत्तेहादी जो हैं पीपल्स पार्टी के, उनसे मुशावरत क्यों ना की गई? हसन मुर्जा साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी आ रही है आवाज़। मैं आपसे अर्ज़ ये कर रहा था कि अतात आर्डर साहब ने फैसला सुना दिया कि ये करना है PTI के हवाले से। मुशावरत जो सबसे अहम इत्तेहादी यानी पीपल्स पार्टी है उनसे आज हो रही है, ये नहीं मुझे समझ आ पा रही। बहुत शुक्रिया जी। मैंने इस बारे में पहले काफ़ी सारे प्रोग्राम्स में अर्ज की है कि पाकिस्तान की बात के ऊपर या इस मौजू के ऊपर कोई मशावरत ना पहले हुई है ना अब हो रही है। जब होगी तो हम उस मशावरत का तो कोई जवाब देंगे ना जी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से किसी भी हवाले से कोई मशावरत नहीं हुई थी। आज ईवान सदर में मुलाकात नहीं हुई कोई भी? नहीं, ईवान सदर की मुलाकात हमारे इल्म में नहीं है जी। मैं तो आज जिस मीटिंग में था उसमें ये चीज़ डिस्कस भी नहीं हुई। ये जो हुकूमत ने एक तरफा फैसला किया है एक पार्टी के ऊपर बैन लगाना, डू यू थिंक कि ये मुनासिब फैसला है, ऐसा फैसला होना चाहिए? आप ऐसे फैसले की हिमायत करेंगे बेइज्जत जमात? देखें, ये तो जब वो जमात से राब्ता करेंगे तो इसका फैसला या बात तो उस वक्त जमात जवाब देगी ना जी। मैं तो एक सियासी कारकुन की हैसियत से इस चीज़ को मुनासिब नहीं समझता कि किसी भी सियासी जमात को दीवार से लगाया जाए या उस पर पाबंदियां लगाई जाएं। तो जब वो हमारे से राब्ता करेंगे, वो किन हालात में कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, हम तो उस वक्त जवाब देंगे ना उनको। ठीक, अभी तक यानी आपसे कोई मुशावरत नहीं, और आपकी ज़ाती राय ये है कि किसी जमात पे पाबंदी हल नहीं हुआ करती? जी, मेरी ज़ाती राय है कि किसी जमात पे भी पाबंदी हल भी नहीं है और होनी भी नहीं चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बालिए जमहूरियत के लिए बड़ी कुर्बानियां दी हैं, बड़ी तकलीफें बर्दाश्त की हैं और इसके लिए हमने जाने तक कुर्बान की हैं। हमारे कारकुन शहीद हुए हैं, हमारी क़यादतें शहीद हुई हैं। ठीक, हम कैसे सोच सकते हैं कि जमहूरी अमल को कमजोर किया जाए या जमहूरी सिस्टम को या
جمہوریت کو یا سیاسی پارٹیوں کو کمزور کیا جائے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا مزاج نہیں ہے. میں اس کے پیرلل ایک اور مدعا ہے جس کی جانب آپ کی توجہ مبذول کروانا چاہتا ہوں. وہ محترمہ مریم نواز جو چیف منسٹر ہیں پنجاب کی, وہ یہ کہتی ہیں کہ سپریم کورٹ کے ججز سے عرض ہے کہ اس ملک کو چلنے دو. ایک شخص جو قوم کا مجرم ہے اس کے لیے آئین کو ری رائٹ کیا جا رہا ہے, کسی نے رکھنا ڈالنے کی کوشش کی تو آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. یہ تو کھلی مجھے تصادم کی اس میں بو آتی ہے اس سٹیٹمنٹ میں. دیکھیں یہ وہ اپنی سٹیٹمنٹ کا تو وہ خود جواب دیں ہیں جی. پاکستان پیپلز پارٹی نے تو تحفظات کے ہوتے ہوئے بھی عدلیہ کے فیصلوں کو تسلیم کیا. ہمارے تو عدالتی قتل بھی ہوئے لیکن ہم نے عدالتوں پہ انگلی نہیں اٹھائی, عدالتوں پہ ہم نے کیچڑ نہیں اچھالا. ہمارے لیے بڑی قابل احترام جوڈیشری ہے, عدلیہ ہے. ہم تو ان سے یہ توقع کرتے ہیں کہ پاکستان کے تمام ادارے اپنے اپنی حدود میں رہ کے اپنا اپنا آئینی جو دائرہ کار ہے اس میں رہتے ہوئے کردار ادا کریں. اس ملک کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے, چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ہم سارے سٹیک ہولڈرز کو, تمام اداروں کو مضبوط بھی ہونا پڑے گا اور اپنا اپنا کردار بھی ادا کرنا پڑے گا. تو پھر آپ کا مشورہ یعنی حکومت کے لیے یہ ہوگا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے؟ میں نے اگر مشورہ دینا ہوا تو میں ذاتی طور پہ ان کو مل کے دوں گا. میں اب تو آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں. ویسے آپ کا ایک سیاسی رہنما یا سیاسی کارکن کے طور پر کیا اس میں آپ کا خیال ہے, کیا مشورہ ہونا چاہیے آپ کا؟ حکومت کیوں اس جی دیکھیں ہمیں اپنی عدلیہ کا احترام کرنا چاہیے اور عدلیہ کو بھی چاہیے کہ وہ جب آئین کی تشریح کریں تو اس وقت وہ یہ ذہن میں رکھ کر کریں کہ آئین روح کیا ہے, آئین ہمارے سے کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے. سارے فریقین کو چاہیے ہم آئین کے اگر تابع ہو کے چلیں گے تو تبھی ہم آگے بڑھ پائیں گے. بہت شکریہ. حسن مرزا صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما تھے, بات کر رہے تھے کہ ابھی تک ان کی جماعت سے اس طرح سے مشاورت نہیں کی نون لیگ نے پی ٹی آئی کے حوالوں سے کیے گئے فیصلوں کے اوپر جو کی جانی چاہیے تھی. ایک بریک اور پھر رؤف حسن ڈائریکٹ لائن میں خوش آمدید کہتے ہیں. ہمیں جوائن کیا پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما جناب رؤف حسن صاحب نے. گو کہ تھوڑی وقت کی کمی تھی لیکن ان سے بات کرنا بے حد ضروری تھی آج. رؤف صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. میں ابھی سوشل میڈیا پہ ایک پوسٹ دیکھ رہا تھا, ایک چینل کا ٹیمپلیٹ تھا جس میں اسد قیصر صاحب کی تصویر تھی اور ان سے منسوب بیان ہے کہ عمران خان صاحب پیپلز پارٹی سے بات چیت کے لیے تیار ہیں, حامی بھر لی ہے. کیا آپ اس کی تصدیق یا تردید کر سکتے ہیں؟ میرے پاس ایسی کوئی انفارمیشن نہیں ہے جی. کل میری خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے, کوئی ایسی انسٹرکشن ایسی انفارمیشن میرے پاس موجود نہیں ہے جی. بالکل ٹھیک. میں ابھی ایک اور چینل کے اوپر بیٹھا ہوا تھا, وہ کسی اور پیرائے میں انہوں نے یہ سوال کہا جی کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے سلسلے میں ان سے کوئی بات ہو سکتی ہے. ہماری کنٹینشن بالکل کلیئر ہے, وہی رہی ہے وہی ہے, اس میں کوئی چینج نہیں آئی کہ ان تین پولیٹیکل پارٹیز جو کہ مینڈیٹ چور ہیں, پی ایم ایل این, پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم پی, ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی کسی مسئلے کے اوپر. ٹھیک. اچھا دوسرا میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی پریس ریلیز پہ بات کرنا چاہوں گا آپ سے. آپ کی کور کمیٹی کا اجلاس بھی اس پہ بات کروں گا میں. وہ اس پہ عمل درآمد کے لیے تیار ہیں, جو پہلا پیراگراف ہے. نیچے جا کے وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی تو اس کیس میں نہ الیکشن کمیشن میں پارٹی تھی, نہ پشاور ہائی کورٹ کے سامنے, نہ سپریم کورٹ میں, اور ہم نے تو کسی بھی فیصلے کی غلط تشریح نہیں کی. تو میں سمجھ نہیں پایا وہ کہ عمل درآمد کرنا چاہتے ہیں یا حکومت کا زبان و بیان اختیار کر رہے ہیں. بالکل عمل درآمد نہیں کرنا چاہ رہے, اور یہی ہمیں امید بھی ہے ان سے. انہوں نے جو پچھلے 2 سال میں جو ان کا کانٹیکٹ رہا ہے, بلکہ 2 سال سے بھی زیادہ عرصے کے دوران, وہ آپ کے سامنے ہے بالکل. آئی تھنک اس کو ایویلویٹ کرنے میں کوئی وقت نہیں لگے گا. ان کے کرنے اور کہنے اور کرنے میں بہت تضاد رہا ہے اور بہت تضاد موجود ہے, اور یہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئندہ بھی یہی تضاد موجود ہوگا. یہ انہوں نے بہت سے ifs and buts لگا دیے ہیں, لیکن سپریم کورٹ کی جو ججمنٹ ہے اس کی جو 2 ایسپیکٹس ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہے. سو یہ کوئی زیادہ دیر تک آپ کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا. پہلا ایسپیکٹ تو یہ ہے کہ یہ سب جو سٹیپس ہیں جو انہوں نے آؤٹ لائن کیے ہیں وہ ٹائم باؤنڈ ہیں. 15 دن انہوں نے ہمیں دیے ہیں کہ جی ہم اپنے جو ایفیڈیوٹ جو وہ جمع کرائیں. 7 دن ان کو دیے ہیں کہ جی وہ ایفیڈیوٹس کے سلسلے میں جو ہم ان کو سبمٹ کریں, ان کی اپروول کریں وہ. تو یہ
15 जमा 7 22 दिन के अंदर अंदर ये फैसला हो जाएगा। दूसरा एक और बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, वो ये है कि हमें कहा गया है ये कि जी अगर आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ डीलिंग में कोई मुश्किल पेश आती है या वो उन इंस्ट्रक्शंस के ऊपर अमल नहीं करती जिसका जो कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी जजमेंट में दी है, तो उन्होंने हमें चेंबर हियरिंग की ऑप्शन दी है, चेंबर हियरिंग की। और चेंबर हियरिंग में जिस दिन हम वो कंप्लेंट लेके जाएंगे उसी दिन जज साहिबान जो हैं उसके ऊपर उसको रिव्यू करके उसके ऊपर अपना हुक्म जो है वो सादर करेंगे। तो ये आज की प्रेस रिलीज के बाद आप क्या चैम्बर आज की प्रेस रिलीज के बाद क्या आप चैम्बर हियरिंग में नहीं जाएंगे? नहीं, हम नहीं जाएंगे क्योंकि हमने अपने एफिडेविट्स जो हैं वो जमा करा दिए हैं। मेरा ख्याल 2 रहते हैं, वो हम 1 या 2 दिन में जमा करा देंगे। उसके बाद बॉल इनके कोर्ट में होगी, इन्होंने उनको नोटिफाई करना है। ठीक है जी, अगर उसमें जो हकायक वगैरह सब कुछ मौजूद हैं तो इसको नोटिफाई करना है। अगर ये नोटिफाई करने में हेर फेर करेंगे, देर करेंगे या कोई और इंपेडिमेंट उसके रास्ते में क्रिएट करने की कोशिश करेंगे तो डेफिनेटली हम चेंबर हियरिंग में जाएंगे। तो कितने ये ओथ बाकी रह गए? 2 किन लोगों के हैं और वो क्यों नहीं जमा हो सके? वो 2 हैं जी, एक सऊदी अरेबिया में और एक दुबई में है, उन दोनों की ओथ्स बाकी रह गई हैं। इसके अलावा एक और जो एफिडेविट हमारे पास नहीं आया, 38 एफिडेविट्स हमने जमा करा दिए हैं इलेक्शन कमीशन ने, और 2 एफिडेविट्स वो हमारे पास तो चूंकि मुल्क से बाहर हैं तो इसलिए वो वहीं उन्हीं मुल्कों में तमाम जो फॉर्मेलिटीज़ हैं वो पूरी करके हमें दे रहे हैं। तो एक तो हमें उम्मीद है कि कल मिल जाएगा और एक जो है वो मंडे को मिलेगा। इसमें साहबजादा अमीर सुल्तान भी हैं जंग से, जो है हमारे एफिडेविट्स जमा हो चुके होंगे। जी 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 जी, उमीर सुल्तान साहब भी हैं जी, बिल्कुल बिल्कुल ठीक। अच्छा रऊफ साहब, आपकी कोर कमेटी का इजलास भी था, हंगामी इजलास इसे कहा गया है, किस मामले पे ये हंगामी इजलास बुलाया गया, क्या फैसले उसमें किए हैं? और हजरत मौलाना से भी को बात बन गई है, कमेटी बनाई जा रही है ऑन बोर्ड करने के लिए उन्हें? पहले सवाल के पहले हिस्से का जी, वो बन्नू का जो मसला था जी, उसके ऊपर एक तो 2 मसाइल थे। मसाइल एक ये था कि खान साहब के जो मुकदमात हैं उनके ऊपर उनकी क्या पोजीशन है, क्या प्रोग्रेस है और कहाँ कहाँ डिफ़िकल्टीज़ आ रही हैं और उस सिलसिले में जो फैसले करने होते हैं वो किए गए। और दूसरा जो मेजर इशू था वो बन्नू के हालात थे, उसके सिलसिले में बहुत एजिटेशन है। कोर कमेटी के हर मेंबर ने एजिटेशन का इजहार किया और जो इतलात हमें आई हैं बन्नू से और क्या जनरली खैबर पख्तूनख्वा से, वो भी कोई इतनी ज़्यादा ठीक नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने भी एक अपना बयानिया जारी किया है, मैंने भी आज एक बयानिया जारी किया है कोर कमेटी की रिकमेंडेशंस की बेसिस के ऊपर, जिसमें हमने शिद्दत से इस वायलेंस की जो है उसको हमने मजम्मत की है और कहा है कि हम कभी भी कोई भी रियासती और हुकूमती इदारा जो है वो लोगों के ऊपर डायरेक्टली फायर कर नहीं कर सकता। लेकिन वहाँ हुकूमत तो आपकी है, 2/3 अक्सरियत से हुकूमत आपकी है। अली अमीन गंडापुर साहब उस सूबे के सीएम हैं। ये देखिए जी, वहाँ बहुत से विफाकी इदारे काम कर रहे हैं, वो आपको भी पता है। और ये जो काम हुआ है ये प्रोविंशियल हुकूमत की मर्जी से नहीं हुआ, उनकी इजाज़त से नहीं हुआ। ये इन विफाकी और रियासती इदारों ने खुद किया, अपने तय किया है। इन्होंने डायरेक्ट फायरिंग की है उन लोगों के जो कि एक अमन मार्च जो था वो उन्होंने अमन उसका इज्तिमा था और उसमें किसी किस्म की कोई हमारी इतलात के मुताबिक कोई ऐसी बात नहीं हुई कि उसके फायरिंग को रिजॉर्ट किया जाता। अनफॉर्चुनेट है, आखिरी खबरें आने तक 5 लोग शहीद हो चुके हुए थे और बहुत से लोग जो हैं वो सीरियसली वुंडेड भी हैं उस सिलसिले में। तो इस सिलसिले में हमने आज अपना बयानिया जारी किया और यही आज कोर कमेटी की मीटिंग को खान साहब के केसेस की सिचुएशन के अलावा, स्टेट के अलावा इसी ने डोमिनेट किया है। रऊफ साहब, क्या ये खबर दुरुस्त है कि मखसूस नशिस्तों पर जो खवातीन आपकी जेल में कैद हैं, बिलखुसूस यास्मीन राशिद साहिबा या आलिया हमजा या दीगर, उनको सूबाई और कौमी असम्बली में भेजा जाएगा? जी, खान साहब ने कल मुझसे मुलाकात हुई थी, उन्होंने कुछ अहकामात सादर किए हैं। इस सिलसिले में मैं फर्दर बात नहीं कर सकूंगा अजमल साहब, माय अपॉलॉजीज। लेकिन आप बहुत अच्छे लोग जो हैं वो पार्लियामेंट में आते हुए देखेंगे। बिल्कुल ठीक। अब मैं ज़रूर सीएम पंजाब हैं, उनकी एक स्टेटमेंट आपकी सामने रखना चाह रहा हूँ। वो इस जजमेंट के ऊपर ये कह रही हैं कि जजेस से अर्ज़ है कि इस मुल्क को चलने दो, एक शख्स जो कौम का मुजरिम है उसके लिए आइन को रीराइट किया जा रहा है, किसी ने रखना डालने की कोशिश की तो आहनी हाथों से निमटा जाएगा। ये मैं समझ नहीं पाया कि क्या ये वार्निंग है, थ्रेट है, ये क्या है? कैसे अमल दरामद को आप रोकेंगे जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है?
یہ اوپن تھریٹ ہے سپریم کورٹ کو، اور یہ یوز ٹو ہیں ایسے تھریٹس دینے میں، کیونکہ ان کا آپ کانٹیکٹ نکال کے دے لیجئے. یہ وہ پارٹی ہے جنہوں نے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ تک بھی کیا ہوا ہے. جسٹس قیوم کی یاد آپ کو ابھی بھی آپ کے ذہنوں میں ہوگی. رفیق تارڑ صاحب بریف کیس لے کے بلوچستان ہائی کورٹ خریدنے جاتے ہوئے آپ کے ذہنوں میں ہوں گے. سب کچھ ہے، بہت کچھ ہے. وہ ایک بہت ہی پرانی کہاوت ہے، گریک کہاوت ہے. وہ کہتے ہیں کہ whom the gods decide to punish, they first make mad. یعنی کہ خدا جن کو سزا دینا چاہتے ہیں وہ پہلے ان کو پاگل کر دیتے ہیں. تو یہ جناب چیف منسٹر پنجاب کی سٹیٹمنٹ، یا اس سے پہلے مری میں جو ان کی میٹنگز ہوئی ہیں اس میں جو انہوں نے فیصلے کیے ہیں، یہ تمام اس پاگل پن کی نشاندہی کرتے ہیں جو کہ اب یہ بہت سیریسلی جس کو سفر کر رہے ہیں. دیکھیے ان کے تمام پلانز جو تھے، ان کے تمام اہداف جو تھے پی ٹی آئی کے بارے میں، یہ شدت سے کلیتاً اس میں ناکام ہو چکے ہوئے ہیں. دن بدن پی ٹی آئی جو ہے وہ پہلے سے زیادہ طاقتور، پہلے سے زیادہ مضبوط اور پہلے سے زیادہ یونائٹڈ نظر آ رہی ہے. اور ابھی لیکن یہاں پہ تو حکومت پی ٹی آئی کو بین کرنا چاہ رہی ہے، حکومت پی ٹی آئی کو بین کرنا چاہ رہی ہے، آرٹیکل 6 لگانا چاہ رہی ہے. یہ پاگل پن کی نشاندہی کر رہا ہوں نا میں، یہ پاگل پن کی نشانیاں ہیں. آپ پی ٹی آئی کو بین کریں تو صحیح نا، آپ دھمکیاں کیوں دے رہے ہیں؟ کریں ٹائم، اس کے بعد دیکھیے کیا ہوتا ہے. یہ پاگل پن کی نشانی ہے بھائی، یہ بہت ڈیپ روٹڈ ہے پاگل پن ان میں. اور یہ خاص کر چیف منسٹر پنجاب جو ہیں، یہ وہ چلیے میں نہیں وہ بات کرتا. مناسب ہے، مناسب ہے. آئی تھنک اٹس امپورٹنٹ ٹو نو کہ ہم اس کو اخلاقیات کے دائرے میں بالکل زیادہ بہتر ہے. بالکل آئی اپریشیٹ اٹ سر کہ ہم اپنی اخلاقیات کا دامن ہاتھ میں رکھیں. راؤ صاحب انفارچونیٹلی آج وقت کم تھا، آپ سے تفصیلی گفتگو نہیں ہو سکی. کسی اور دن تفصیل سے بات ہوگی آپ کے ساتھ کہ آگے کیسے بڑھا جا سکتا ہے، کیونکہ اب تو ڈیفینس منسٹر بھی کہتے ہیں کہ ایک کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے، ایک میلٹ ڈاؤن آ رہا ہے، آئینی بحران. میاں جاوید لطیف صاحب گفتگو بھی آپ نے سن لی. یہ سب ایسے ہی رہے گا جب تک میرے ملک کے سیاستدان خود سے مل بیٹھ کے ایک دوسرے کے وجود کو تسلیم نہیں کریں گے اور آگے بڑھنے کی کوئی فارمولہ طے نہیں کریں گے. تب تک یہی سب کچھ ہوتا رہے گا جو میرے ٹاک شو میں ہو رہا ہے، جو دن بھر آپ باقی ٹاک شوز میں دیکھتے ہیں. مجھے آج کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.